السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ سب ٹھیک ٹھاک ہے ماشاءاللہ. آج آپ کے لیے لے کے آ رہا ہوں ٹیڈی نسل، جو کہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت چیزیں لے کے آ رہا ہوں آپ کے لیے ماشاءاللہ. ایک بریڈر ان کا سفید میں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ٹیڈا بالکل وائٹ ہے، اور دو چار پانچ چھ سات ٹیڈیاں ہیں. ادھر کل یار ہم انڈی نہیں دین، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت کوالٹی ہیں ماشاءاللہ. یہ ٹیڈی ہیں اور اس کے دو بچے ہیں، یہ جو دودھ والی بکری ہے اس کے دو بچے ہیں اسی کے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اور آپ کے لیے صحت مند اور صاف ستھری ٹیڈی لے کے آتے ہیں. دوست کہہ رہے تھے مجھے، اور الحمدللہ ان کے لیے ٹیڈی لے کے آیا ہوں، اور ریٹ بھی مناسب ہے انشاءاللہ. یہ بہت ہی فریش ہیں، ابھی چار دانت ہے، کوئی دو دانت ہے، ایک چھ دانت ہے ماشاءاللہ. بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت کوالٹی ہیں. اور ایک بریڈر کے ساتھ ماشاءاللہ ایک بکری ہے دو بچوں والی، وہ بھی ساتھ انشاءاللہ آپ کو ملیں گے 17,500 روپے کے پٹھے پہ. یہ دیکھیں اس میں لگی ہوئی بھی ہے ماشاءاللہ، بریڈر بھی آپ کو دے رہے ہیں، وائٹ ہے اور بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت کوالٹی ہے ماشاءاللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ٹیڈی ہیں. وہ بچہ ہونا چاہو یار، یہ ماشاءاللہ یہ دو بچے ہیں، اس کے دودھ بھی ماشاءاللہ پی رہے ہیں، اور دوسرا بچہ آ رہا ہے، ایک میل ایک فیمیل ہے. یہ اکیلے 25,000 روپے کی ہیں، آپ کو ماشاءاللہ یہ مناسب ریٹ میں دے دیں گے، کوئی مشکل نہیں ہے انشاءاللہ. اور یہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، یہ ٹیڈی ہیں اور نار ہیں، دونوں نار ہیں سوری. ایک دو تین چار پانچ چھ سات بکریاں اور ایک بریڈر ہے ماشاءاللہ ان کا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سات بکریاں ہیں، یہ وائٹ راجن پوری میں وائٹ بھی ہیں اس میں ماشاءاللہ، پیارے کلر میں. یہ اسی ٹیڈیوں میں دو دو تین تین بچے دیتی ہیں ماشاءاللہ، اچھے بچے دیتی ہیں. اور اس میں بہت ہی فائدہ ہے، آپ ٹیڈیاں بھی پال سکتے ہیں گوٹ فارمنگ کرنے کے لیے، یہ بھی آپ کو ماشاءاللہ فائدہ مند رہ سکتی ہیں، اور بہت ہی منافع ملے گا آپ کو اس ٹیڈیوں نسل میں ماشاءاللہ. اور یہ بہت ہی پیاری نسل ہے ٹیڈی، اور ہر بندے کو میرے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی ٹیڈی نسل پالیں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ آپ کو بھی کتنا فائدہ ملے گا، آپ خود بھی سوچ سکتے ہیں انشاءاللہ. اور مناسب ریٹ آپ کو دے رہے ہیں، 17,500 روپے کے پٹھے پہ. یہ بچوں والی بکری بھی ساتھ اور لگی ہوئی ہے، وہ بھی ساتھ، ایک بریڈر ہے وہ بھی ساتھ انشاءاللہ دے رہا ہوں. یہ بریڈر ہے ماشاءاللہ، سیدھے کانوں میں ماشاءاللہ، پیور وائٹ آنکھیں ہیں، خوبصورت چیز ہے ماشاءاللہ، اچھی اور کوالٹی نمبر ون میں ماشاءاللہ آ رہی ہے. اور یہ بکری ہے، اور اس کے ماشاءاللہ دو بچے ہیں، اور کوالٹی میں ماشاءاللہ اچھی چیزیں ہیں. تین تین دو دو چار چار بچے دیتے ہیں، یہ ٹیڈی نسل جو ہوتی ہے ماشاءاللہ. کس طرح ٹھہری ہوئی، اس کا دودھ ماشاءاللہ 1.5 کلو مسٹ دودھ ہے اس کا. اگو ہٹ یار، پبھی ناچو ناچو ڈوبے ناچ، ہٹ وان گھٹ وان. بہت ہی پیاری چیز ماشاءاللہ، زبردست کوالٹی میں ماشاءاللہ، ایک نمبر چیز. یہ دیکھیں ماشاءاللہ دو بچے ساتھ ہیں اس کے، اور بہت ہی پیاری چیز ماشاءاللہ، اوریجنل میں آ رہی ہے، خوبصورت کوالٹی میں ماشاءاللہ. اور جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ کانٹیکٹ کر. چھوڑ یار مرے، یہ آپ کو 17,000 کے پٹھے پہ دے رہا ہوں ماشاءاللہ. بکریاں اچھی ہیں ٹیڈی پیور میں، اور صاف ستھری چیزیں ہیں، کوالٹی بھی اچھی ہے ماشاءاللہ، زبردست کوالٹی. یہ جو لینا پڑتے ہو پر لو پر لے پاتا جو لینا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ٹیڈی نسل پالے، آپ کو بہت ہی فائدہ ملے گا. اور رئیس بنا ساڈ رہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اور خوبصورت ٹیڈی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ٹیڈی نسل آپ کو بہت ہی فائدہ ملے گا انشاءاللہ. اور اس کی سات پٹھے ہیں اور ایک بریڈر ہے، آٹھ دانے ٹوٹل. یہ آپ کو 17,500 روپے کے پٹھے پہ دے رہا ہوں، دو بچے میل وہ بھی ساتھ ہیں، اور ماشاءاللہ کوالٹی میں تو کوئی فرق بھی نہیں ہے یار. ٹیڈی نسل پالیں گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ملے گا، بریڈر بھی ساتھ آپ کو دے رہا ہوں. اور الحمدللہ اچھی اچھی چیز ایک ایک کر کے نکال کے آئے ہوں آپ سب دوستوں کے لیے، تاکہ آپ کو اچھی چیز اور گھر بیٹھے چیز مل جائے. گوٹ فارمنگ کرنی ہے تو انشاءاللہ آپ کارگو بھی کروا سکتے ہیں، مشکل نہیں ہے، کارگو بھی کروا سکتے ہیں، آپ کو گھر بیٹھے جانور مل سکتے ہیں. اگر آپ نے وزٹ کر رہے ہیں ہمارے فارم کا، آپ ہمارے فارم کا وزٹ بھی کر کے یہ جانور منگوا سکتے ہیں. اور اچھی چیز ہے ماشاءاللہ، خوبصورت اور کوالٹی نمبر ون میں ماشاءاللہ یہ ٹیڈی آ رہی ہیں، اور ریٹ بھی آپ کو مناسب دے رہا ہوں الحمدللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت. 17,500 روپے گوشت کے پیسے آپ کو بتائے ہیں ان کا گوشت بھی. دیکھیں کوئی لوگ کہتے ہیں یار ٹریڈی تو سستی ہوتی ہے، سستی ہوتی ہے، مجھے بھی پتا ہے. 17,500 بتایا ہے آپ کو، یہ 16.5 میں فائنل دے دوں گا بس، ٹھیک ہے، 16.5 میں فائنل دے دوں گا، مشکل نہیں ہے انشاءاللہ. ہم بھی مزدور ہیں، 500 مزدوری کرتے ہیں، اور جس چیز میں 500 مزدوری لگ گئی آگے سیل کر دیتے ہیں.